जी ब्रदर, मैंने सुन लिए हैं, सारे के सारे मैसेजेस सुन भी लिए हैं, पढ़ भी लिए हैं। और मैं अभी मैडम अस्मा को तो खैर जवाब नहीं दे सका। आपको जवाब दे देता हूँ। देखें, ये एक फैक्ट है कि मेरा ख़्याल ये है कि अब हफ़्ते से शायद ज़्यादा होने वाला है। मेरा साहब भाई से राब्ता नहीं है। ना उन्होंने राब्ता किया, ना मैंने राब्ता किया है। नंबर उनके बंद हैं। और बाकी भी सारे बेशुमार लोग ऐसे हैं जिनके साथ किसी के साथ भी उनका कोई राब्ता नहीं है। और ये भी एक फैक्ट है कि जिस तरीके से अस्मा ने बताया कि उन्होंने अपने कानों से सुना है कि अगर वो अगली डेट पे ना आए, कुछ ऐसा है कि वो अगर ना आए तो उनके वारंट इशू हो जाएँगे, गिरफ्तार हो जाएँगे। ये भी एक फैक्ट है, चूँकि अदालतों में ऐसा नहीं होता कि एक आदमी कोर्ट में ना जाए, ज़मानत पे हो और वो अगर अपीयर ना हो, तो फिर बेल कैंसल हो जाया करती है। और इसी वजह से ये जो यकम तारीख वाली जो डेट थी, तो मैंने कहा था कि डेट बड़ी इम्पोर्टेंट है और देखना ये होगा कि सैफ साहब जो है वो केस को कितनी इम्पोर्टेंस देते हैं। अब आते हैं, वो पाकिस्तान में हैं या नहीं हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, एक शख्स का आईडी कार्ड ब्लॉक है, पासपोर्ट उसका इदारे के पास है और नाम उसका ईसीएल में है। और छोटा-मोटा नाम नहीं है, गूगल पे सिर्फ सैफ रहमान खान नियाज़ी लिखें तो आपको पता चल जाएगा। पाकिस्तान में नहीं, दुनिया भर में, दुनिया भर में, दुनिया उसको जानती है। और उसका पाकिस्तान से भाग जाना, फ़र्ज़ कर लेते हैं ना, चलें जी, जो एक बात की जा रही है कि जी 90% चांसेज़ ये हैं कि वो मुल्क छोड़ के भाग गया। अगर वाक़ई इसमें सदाकत है, तो मुझे ये बताएं, हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारा नैब और पर्टिकुलरली हमारी एफआईए या जिम्मेदार इदारे जो भी हैं, जो ईसीएल की निगरानी करते हैं, वेयर दे विल स्टैंड। ये लाखों लोग छोड़ देंगे उनको, इदारों को नहीं है पता। ये तस्वीर का मैं एक रुख बता रहा हूँ आपको। अब आते हैं, तस्वीर का एक और रुख है। मेरे समेत, यानी कि मैं भी उनमें शामिल हूँ, चूँकि मुझे भी बहुत सारे लोगों ने अप्रोच किया हुआ था। जिसकी बात होती थी वो ये कहता था कि भाई जी हम तुम तक पहुँच चुके हैं। हमें तुम्हारी एक-एक मूवमेंट का पता है। हमें ये भी पता है तुम खा क्या रहे हो, तुम पी क्या रहे हो, तुम ये क्या कर रहे हो, तुम वो क्या कर रहे हो। अब आते हैं, ये जो सालगिरह वाली जो वीडियो है, वो कोई खातून है, जिसने अपने पता नहीं टिकटॉक या पता नहीं कौन-सा अकाउंट है, मुझे तो सोशल मीडिया के अकाउंट्स ही याद नहीं रहते हैं, या इंस्टाग्राम यस, किसी पे उसने वो सालगिरह की वीडियो जो है वो, चूँकि वो भाभी की शायद सहेली है या जानने वाली है, व्हाटएवर इज़, तो उसने अपने अकाउंट पे उसने अपडेट की थी। वहाँ से किसी ने डाउनलोड कर ली, क्रेडिट उन्होंने ये लिया जनाब, हमें तो जनाब ईची-बीची एक-एक लम्हे का पता है। मेरी आदत नहीं है, मैं भी सिर्फ़ मेरे मुँह पे बैठ के लोग झूठ बोल रहे होते हैं, पता होता है कि ये 100% झूठ बोल रहा है, लेकिन मैंने उन्हें कभी भी कुछ नहीं कहा। तो बहरहाल वो वीडियो वायरल हुई और फिर वो लोग जो ये कहते थे, मैं बात वही कर रहा हूँ, मुझे और सैफ साहब को। हमें आपकी एक-एक मूवमेंट का पता है। हमें ये भी पता है कि आप कहाँ उठ रहे हैं, कहाँ बैठ रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। फिर इंटेलिजेंस ब्यूरो के चीफ के हवाले से जब मैसेज वायरल हुआ कि जी लोकेशन भी आ गई है। फिर ताल्लुकात के बारे में, बड़े हाई प्रोफाइल ताल्लुकात हैं, हम ये कर देंगे, हम वो। एक ज़हनी बकौल उस शख्स के, जब तक वो शख्स मुझसे राब्ते में था। उसने कहा, राय साहब, ग्रुपों में मैं इसलिए नहीं हूँ कि ज़हनी तौर पे लोग टार्चर करते हैं। कब तक एक बंदा बर्दाश्त करेगा? अच्छा, अब जिनको मैं राब्ते में हूँ और मैं उनको जवाब देता हूँ, वो सुबह, दोपहर, शाम, रात वो एक ही राग लपते हैं, हमारे पैसे हमें दे दे। ये लाखों लोग जो है ना, ये खान खसमान, एंड दैट्स ऑल।
میں کیا کروں؟ جب ان کی طبیعت خراب ہوئی تھی، میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں، تو بھابھی نے بھی یہی بات کی تھی کہ 24 گھنٹے کی ایک اذیت ہے کہ جب ہم بار بار کہہ رہے ہیں ہمارے پاس نہیں ہے تو یہ لوگ ہمیں اذیت دے رہے ہیں. یہ ان کے الفاظ تھے. دوسری چیز یہ تھی کہ جب میں ان کو کہتا تھا کہ صاحب بھائی آپ کے لیے ٹربل کریٹ ہو جائے گی، آپ ان لوگوں سے مل لیں، آپ ان لوگوں سے بات کر لیں، تو ادروائز یہ بڑے تگڑے لوگ ہیں، یہ آپ کو چھوڑیں گے نہیں. تو وہ کیا نام، آپ پہلے تو وہ ایک بات کہتے ہوتے تھے کہ یار آپ کے سامنے صورتحال ہے، میرے پاس نہیں ہے. یہ تگڑے لوگ اگر میرے ساتھ بیٹھیں گے بھی صحیح تو انہوں نے صرف اپنی بات کرنی ہے. تو کیا میرے پاس ہے میں دے دوں؟ ایک آدمی کلمہ پڑھ کے کہے تو پھر میرا آرگومنٹ نہیں بنتا. ویری فرینکلی میں آپ کو ایک چیز بتاؤں گا. اس نے کہا جی میرے پاس نہیں ہے، میں نہیں دے سکتا. اینڈ رزلٹ یہ ہوا کہ جب ادھر سے یہ سالگرہ والی ویڈیو تھی، ادھر سے جب مجلس شورا کو پیسے دیے گئے تو یس دس از فیکٹ، میری ان کے ساتھ تلخی ہوئی اور میں نے انہیں کہا کہ دس از ناٹ دا وے، آئی ایم سوری، مجھے نہیں اچھا لگا. کاش کہ یہی چلے وہ 10 لاکھ روپے ہی ہے، آپ 10 خاندانوں میں تقسیم کر سکتے تھے، آپ 20 خاندانوں میں تقسیم کر سکتے تھے، کسی کا کوئی بھلا ہو جاتا. تو یہ مجھے نہیں سمجھ آئی کہ کیوں اور کس چیز کے لیے مفتیان کرام کا منہ بند کرنے کے لیے دیے گئے یا ایک شخصیت کو دیے گئے، واٹ ایور از. اب میں جس نتیجے پہ پہنچا ہوں، چونکہ اس کا نام سیف الرحمان نیازی ہے، شاید ہو سکتا ہے وہ پاکستان میں بیٹھا ہو اور وہ صرف ان لوگوں کو شیشہ دکھانا چاہ رہا ہو جن کا کہنا یہ ہے کہ جی ہمیں تو پل پل کی رپورٹ ہوتی ہے کہ وہ کہاں بیٹھا ہوا ہے. تو وہ شاید ان اناؤنسڈ اس نے ان کو چیلنج دے رکھا ہے کہ آؤ پھر پکڑ لو، پھر مجھے ڈھونڈ لو، تمہارے تو بڑے دور دور تک رسائی ہے نا، بڑے آپ کے جسے کہتے ہیں نا تعلقات ہے، تو پھر آ جاؤ، میں بیٹھا ہوں اور پاکستان میں بیٹھا ہوں اور پھر مجھے تلاش کر کے دیکھ لو. تو یہ اس چیز کے بھی چانسز ہیں، لیکن ہارڈ اینڈ فاسٹ کچھ نہیں کہا جا سکتا. پاکستان چھوڑنا دیٹ از ناٹ این ایزی جاب فار اے پرسن لائک سیف الرحمان خان نیازی. میں نہیں سمجھتا ہوں. میری جو چھٹیز کہتی ہے، چونکہ میں اس شخص کے مزاج کو سمجھتا ہوں، جب اس کو کوئی تڑی لگاتا ہے نا تو وہ کہتا ہے آ پھر تو پہلے وہ کام کر. تو یہ ممکن ہے کہ وہ پاکستان میں بیٹھے ہوں اور میرے ساتھ بھی وہ رابطہ اس لیے نہیں کر رہے ہیں کہ چونکہ میں آپ کو پتا ہے ایک درمیانی رستے اختیار کرنے والا شخص ہوں. میں دونوں فریقین کو سمجھاتا ہوں. تو چونکہ لاسٹ ٹائم مجھے بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ بھائی جو وہ لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں نا کہ جی آپ دیکھیں تو صحیح ہم اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں، انہوں نے کہا جی کل کی بجائے آج جا کے کر لو، میں نہیں آتا ہوں بیچ میں. مجھے انہوں نے چٹا جواب دیا تھا. تو شاید میرے ساتھ بھی رابطہ نہ کرنے کی ایک وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ شاید راجہ ریاض بھی مجھے کہے گا کہ نہیں نہیں آپ ان لوگوں سے ملیں، ان لوگوں سے بات کریں یا کچھ کریں. تو اس چیز کے چانسز زیادہ ہیں کہ وہ صرف خاموش رہ کے چسکے لے رہے ہوں کہ کل تک جو یہ کہتے تھے کہ ہمیں اس کی ایک ایک مومنٹ کا پتہ ہے، اور آج وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سیف الرحمان نیازی کا پتہ ہی نہیں کہ وہ کہاں ہے. تو یہ بھی تصویر کا ایک رخ ہے اور زیادہ دور کی بات تو ہے ہی نہیں. 15 تاریخ کو وہ کورٹ میں چلا جاتا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ اس ٹائم کہہ رہے ہیں کہ وہ پاکستان میں نہیں ہے وہ دوسروں کو کیا شکل دکھائیں گے. اور اگر وہ بھاگ گیا تو پھر جن لوگوں نے یہ کہا کہ وہ نسلی ہے، وہ خاندانی آدمیوں کو کبھی پیٹھ نہیں دکھائے گا، وہ لوگوں کو کیا شکل دکھائیں گے. اٹ از اے ٹیسٹ کیس. تو اس لیے میں اس پہ کوئی زیادہ بات نہیں کروں گا. دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اور بہرحال ایک اذیت ضرور ہے اور لوگ پریشان ہیں اور لوگوں کو مزید پریشان کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. چونکہ اب 15 دن جو ہے اور تو کوئی کھیل ہے نہیں، کوئی ایکٹیویٹی ہے نہیں، تو بس یہی چلتا رہے گا کہ وہ پاکستان سے بھاگ گیا، وہ پاکستان میں آ گیا، وہ غائب ہو گیا، وہ مل گیا. تو بس گروپ ایکٹیویٹیز چلیں گی. جہاں فوکس ہونے کی ضرورت ہے ادھر کسی نے جانا ہی نہیں ہے.